वेलकम बैक दोस्तों। पिछले एपिसोड तक हमने पढ़ा था कि तड़का जादूगर ने तख्त को चुड़ैल नगरी चलने का हुक्म दिया और तख्त फ़ज़ा में बुलंद होकर उड़ने लगा। आइए आगे देखते हैं क्या हुआ। खोटा जादूगर अपने महल के सबसे बड़े कमरे में एक तख्त पर बैठा था। इसके दाएं बाएं कुर्सियों पर इसके 10-12 साथी जादूगर बैठे थे। खोटा जादूगर इनका सरदार और चुड़ैल नगरी का मालिक था। नगरी की तमाम चुड़ैलें इसकी ग़ुलाम थी। खोटा जादूगर तिल्स्म होशरबा से हिजरत करके चुड़ैल नगरी में आया था। यहाँ आकर इसने जादू के ज़रिए तमाम चुड़ैलों को अपना ग़ुलाम बनाया। फिर तिल्स्म होशरबा से अपने साथियों को वहाँ बुलाकर बसाया था। चुड़ैलें जादूगर से बहुत डरती थीं। चुड़ैलों की मलका का नाम काली चुड़ैल था, जिसे खोटा जादूगर ने बड़ी मुश्किल से अपने ताबे किया था। लेकिन वो दूसरी चुड़ैलों की मलका थी। खोटा जादूगर को जब किसी चुड़ैल से काम लेना होता तो वो काली चुड़ैल को हुक्म देता था और वो अपनी मातहत चुड़ैलों को जादूगर का काम करने का हुक्म देती थी। खोटा जादूगर की ख्वाहिश थी कि वो हमेशा ज़िंदा रहे और हमेशा की ज़िंदगी हासिल करने के लिए इसने जादू के ज़रिए मालूम किया कि अगर वो 10 बरस के एक लड़के को का दिल निकाल कर उसे चांद की 20 तारीख को आबे हयात के चश्मे में डाले और 10 दिन के बाद चश्मे से निकाल कर खाए तो हमेशा ज़िंदा रहेगा। ये मालूम होने पर इसने काली चुड़ैल को हुक्म दिया कि वो 10 साल के लड़के को अगवा करके ले आए, जिसकी उम्र चांद की 20 तारीख को पूरी 10 बरस होनी चाहिए। काली चुड़ैल ने यह काम खुद करने का फैसला किया था, क्योंकि दूसरी चुड़ैलों के लिए किसी लड़के के बारे में ये मालूम करना बहुत मुश्किल था कि वो चांद की 20 तारीख को पूरे 10 बरस का हो जाएगा। चुनाचे वो रात की तारीकी में नादिर को अगवा करके ले आई और नादिर को खोटा जादूगर के सामने पेश किया। खोटा जादूगर ने जादू के ज़रिए ये भी मालूम किया था कि इस लड़के और लड़के के बाप का नाम हुर्फ नून से शुरू होता है। इसने काली चुड़ैल से लड़के और इसके बाप का नाम पूछा। इसने नाम बताया तो खोटा जादूगर बहुत खुश हुआ। लेकिन जब काली चुड़ैल ने नादिर के मुल्क और इसके घर का पता बताया तो खोटा जादूगर बहुत फिक्रमंद हो गया। वो जानता था कि अमरू भी इसी मुल्क में रहता है और मोहल्ला भी वही है। उसे खदशा हुआ कि कहीं उमरो लड़की की तलाश में इस तरफ ना आ निकले। वो जानता था कि उमरो जादूगरों का ख़ास दुश्मन है और तिल्स्म होशरबा के जादूगरों को लूटता रहता है। चुनाचे इसने काली चुड़ैल को हुक्म दिया कि वह चांद की 20 तारीख तक नादिर को अपने पास कैद में रखे। फिर इसने जादू के ज़रिए मालूम किया कि उमरो किस हाल में है तो पता चला कि उमरो अपनी बीवी के साथ नादिर की तलाश में चल पड़ा है। ये जानकर इसने फैसला किया कि उमरो को चुड़ैल नगरी में आने से पहले ही हलाक कर दे। इस मकसद के लिए इसने एक चुड़ैल को उमरो की हलाकत के लिए भेज दिया था। लेकिन चंद मिनट बाद ही काली चुड़ैल ने आकर फरियाद की कि उमरो ने इस चुड़ैल को हलाक कर दिया है और जो उमरो की तरफ भेजी गई थी। खोटा जादूगर को उमरो पर बहुत गुस्सा आया और इसने अपने एक गुलाम तड़का जादूगर को हुक्म दिया कि वो उमरो और इसकी बीवी को या सिर्फ उमरो को जिंदा या मुर्दा गिरफ्तार करके ले आए। अब उसे तड़का जादूगर की वापसी का इंतज़ार था। 10-12 मिनट गुजर गए और तड़का जादूगर वापस ना आया तो उसे फिक्र हुई कि कहीं चुड़ैल की तरह तड़का जादूगर भी उमरो के हाथों ना मारा गया हो। यह मालूम करने के लिए इसने एक मंत्र पढ़कर छत की तरफ फूंका। फौरन छत से एक बड़ा सा अंडा फर्श पर आ गिरा। अंडा फट गया और इसमें से धुआं निकलने लगा। इस धुएं से एक जिन नमूदार हुआ जो नीले रंग का था। क्या हुक्म है मेरे आका? नीले जिन ने अदब से सर झुकाकर पूछा। तड़का जादूगर जिंदा है या उमरों के हाथ मारा गया है? खोटा जादूगर ने पूछा। तड़का जादूगर अभी जिंदा है मेरे आका, नीले जिन ने जवाब दिया। अच्छा, खोटा जादूगर ने इत्मीनान का सांस लेते हुए कहा। क्या वो उमरों को इधर ला रहा है? जिंदा ला रहा है या मुर्दा? वो उमरों को जिंदा ला रहा है मेरे आका, नीले जिन ने बताया। खोटा जादूगर इस जवाब पर बहुत खुश हुआ। इसने नीले जिन पर फूंक मारी और नीला जिन गायब हो गया। खोटा जादूगर बेताबी से तड़का जादूगर का इंतजार करने लगा।
تڑکا جادوگر تخت پر بیٹھا اس خیال سے خوش ہو رہا تھا کہ چڑیل نگری کے جادوگروں کی بیویاں نہیں ہیں، لیکن اس کی خوش قسمتی ہے کہ اسے زہریلی جیسی خوبصورت بیوی مفت میں مل رہی ہے۔ تخت پر عمرو لڑکی کے روپ میں اور سرسر بوڑھے آدمی کے روپ میں موجود تھے۔ عمرو سوچ رہا تھا کہ چڑیل نگری میں پہنچ کر وہ نادر کا کھوج لگائے گا۔ بھائی بھڑکا جادوگر، اس نے زنانہ آواز میں تڑکا جادوگر کو مخاطب کیا۔ زہریلی، میرا نام پھڑکا نہیں تڑکا ہے، تم بار بار کیوں بھول جاتی ہو؟ تڑکا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اب تڑکا ہے نہ، مجھ سے شادی کے بعد تو پھڑکا ہی ہو جائے گا، عمرو نے ہنس کر کہا۔ کچھ دیر بعد وہ چڑیل نگری میں پہنچ کر ایک محل کے چھت پر جا اترے۔ عمرو نے چاروں طرف جائزہ لیا۔ کوئی 15 سے 20 محل بنے ہوئے تھے۔ وہ تینوں تخت سے اترے اور تڑکا انہیں لے کر نیچے ایک شاندار کمرے میں پہنچ گیا۔ پھر اس نے کہا، تم نے میرے محل سے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ میں کتنا امیر ہوں۔ عمرو نے کہا، بھائی کھڑکا، میں پورے محل کو دیکھوں گی تو پھر پتہ چلے گا۔ ٹھیک ہے، لیکن میرا نام کھڑکا نہیں تڑکا ہے، وہ بولا۔ تم محل میں گھومو پھرو، میں عمرو کو گرفتار کر کے ابھی واپس آتا ہوں۔ یہ کہہ کر تڑکا جادوگر گھر سے نکل گیا۔ 1 منٹ بعد عمرو اٹھا اور کمرے سے باہر آ کر محل کی تلاشی لینے لگا۔ چڑیل نگری کا سردار کھوٹا جادوگر حیران تھا کہ تڑکا جادوگر عمرو کو لے کر اب تک کیوں نہیں آیا۔ اس نے وہاں بیٹھے جادوگروں پر نظر ڈالی اور جادوگر کو مخاطب کیا، رنگی جادوگر، حکم دے سرکار۔ اس جادوگر نے کرسی سے اٹھ کر کہا، ذرا باہر جا کر دیکھ تڑکا جادوگر ابھی کتنی دور ہے، اسے اب تک یہاں پہنچ جانا چاہیے تھا۔ کھوٹا جادوگر نے کہا۔ رنگی جادوگر نے کہا، بہت بہتر سردار، میں ابھی پتہ کر کے آتا ہوں۔ وہ محل سے باہر نکل کر کڑکا جادوگر کے محل کی طرف چل دیا۔ کچھ دور سے اسے تڑکا جادوگر اپنے محل کی طرف آتا دکھائی دیا۔ اس کی نظر بھی رنگی جادوگر پڑ گئی تھی۔ تڑکا جادوگر نے اس کی طرف دیکھا اور جہاں تھا وہیں رک گیا۔ رنگی جادوگر چلتا ہوا اس کے پاس پہنچا۔ تم محل میں تھے اب تک، جبکہ کھوٹا جادوگر بے تابی سے تمہارا انتظار کر رہا ہے، اس نے تڑکا جادوگر سے کہا۔ وہ دراصل طلسم ہوشربا سے میرا چچا ملنے آ گیا تھا، اس لیے دیر ہو گئی رنگی بھائی۔ تڑکا جادوگر بولا، کمال ہے، ہم تو سمجھے تھے کہ تم عمرو کو لا رہے ہو۔ رنگی جادوگر نے حیرت سے کہا، بس ابھی لاتا ہوں، تم سردار کو بتا دو کہ چچا کے آنے کے سبب میں عمرو کی طرف نہیں جا سکا۔ تڑکا جادوگر نے مسکرا کر کہا، اچھا، مگر ذرا جلدی واپس آنا، رنگی جادوگر نے کہا، اور پلٹ کر کھوٹا جادوگر کے محل کی طرف چل دیا۔ اندر پہنچا تو کھوٹا جادوگر نے اس کی طرف دیکھا۔ رنگی جادوگر نے اسے تڑکا جادوگر کے بارے میں بتایا اور کہا کہ وہ عمرو کو گرفتار کرنے گیا ہے، بس ابھی آتا ہی ہوگا۔ او، کھوٹا جادوگر چونکا، تو کیا نیلے جن نے غلط بتایا تھا کہ تڑکا جادوگر عمرو کو گرفتار کر کے لا رہا ہے؟ سردار، ممکن ہے نیلا جن اس کے چچا کو عمرو سمجھا ہو، یا اس کے چچا کا نام بھی عمرو جادوگر ہو۔ رنگی جادوگر نے ادب سے کہا، نہیں۔ کھوٹا جادوگر سخت لہجے میں بولا، نیلا جن غلط نہیں بتا سکتا۔ تم ذرا تڑکا جادوگر کے محل جاؤ اور اس کے چچا کو دیکھو، معلوم کرو کہ وہ واقعی اس کا چچا ہے یا کوئی اور آدمی ہے۔ کھوٹا جادوگر کا حکم سن کر رنگی جادوگر وہاں سے چل پڑا۔ باہر آ کر وہ تڑکا جادوگر کے محل کی طرف بڑھنے لگا۔ محل کا دروازہ کھلا تھا۔ وہ محل میں داخل ہوا اور ایک کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ قریب پہنچ کر وہ کمرے میں داخل ہوا تو حیرت سے اچھل پڑا۔ کمرے میں ایک اجنبی بوڑھے کے علاوہ ایک انتہائی حسین و جمیل اور نوجوان لڑکی بیٹھی تھی۔ لڑکی کو دیکھ کر رنگی جادوگر کا دل چاہا کہ اس لڑکی سے اس کی شادی ہو جائے تو وہ ہمیشہ خوش رہے گا۔ اے میاں، کیا دیکھ رہے ہو؟ کون ہو تم؟ لڑکی نے اس سے پوچھا۔ تم بہت خوبصورت لڑکی، رنگی جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تڑکا جادوگر نے کچھ دیر پہلے ہی مجھے بتایا کہ اس کا چچا طلسم ہوشربا سے آیا ہے، مگر اس نے تمہارا ذکر نہیں کیا۔ تم کون ہو؟ میرا نام صدمہ ہے، اور یہ بوڑھا تڑکا جادوگر کا چچا نہیں، میرا باپ ہے، لڑکی نے کہا اور رونے لگی۔ اوہ، تو اس نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا؟ رنگی جادوگر چونکتا ہوا بولا۔ مگر تم رو کیوں رہی ہو؟ اس لیے کہ ہم راستہ بھول کر وادی کے قریب آ گئے تھے۔ تڑکا جادوگر نے ہمیں دیکھا تو مدد کرنے کے بہانے یہاں لے آیا، لڑکی نے روتے ہوئے کہا، اور یہاں آ کر کہنے لگا میں اس سے شادی کروں، لیکن میں نے صاف انکار کر دیا۔
کیونکہ تڑکا جادوگر تمہاری طرح خوبصورت نہیں ہے۔ میں نے اس سے کہا میں شادی کروں گی تو کسی خوبصورت آدمی سے کروں گی۔ اس پر اس نے میرے باپ سے کہا کہ 10 لاکھ مجھے دے دو، میں تمہاری شادی کسی خوبصورت آدمی کے ساتھ کر دوں گا، ورنہ میں تم دونوں کو قتل کر دوں گا۔ وہ ہمیں سوچنے کی مہلت دے کر گیا ہے۔ اگر تم ہمیں تڑکا جادوگر سے نجات دلا دو تو میں تم سے شادی کر لوں گی، کیونکہ تم بہت خوبصورت ہو۔ لڑکی کی بات سن کر رنگی جادوگر مسکرانے لگا۔ تو دوستو آگے کیا ہوا؟ کیا رنگی تڑکا جادوگر سے وہ لڑکی لینے میں کامیاب ہو گیا یا نہیں؟ یہ جانتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔